एक बादशाह की आंखों से अचानक खून बहना शुरू हो गया। फिर उसके मुंह से, फिर कानों से भी खून रसने लगा। और चंद ही घंटों के अंदर उसके साथ रहने वाले सिपाही भी उसके करीब 10 कदम तक खड़े न रह सके। उसके जिस्म से ऐसी बदबू उठ रही थी जो इंसानी फितरत से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। कोई तबीब उसका इलाज ना कर सका, कोई दवा उसके दर्द को खत्म ना कर सकी, और उसकी पूरी सल्तनत के खजाने भी उस बीमारी के आगे बेबस हो गए। क्योंकि रिवायतों के मुताबिक ये एक आम बीमारी नहीं थी, बल्कि अल्लाह ताला की तरफ से एक तंबीह थी, जो उस वक्त नाजिल हुई जब उसने अरब की एक खास मुक़द्दस सरजमीन की तरफ अपनी जारहियत का इरादा किया। वही सरजमीन जिसकी तरफ तुम अपनी नमाजों में रुख करते हो, और जिसके बारे में ये बयान किया जाता है कि वहां एक अजीम व कदीम कौम आबाद थी, जिसे बाज़ रिवायती हिकायात में कौम तुबा के नाम से जिक्र किया जाता है। एक ऐसी कौम जिसका जिक्र कुरान करीम में आने वाली सरकश कौमों जैसे आद और समूद और कौम लूत के साथ इबरत के अंदाज में किया जाता है। ये एक ऐसी सल्तनत थी जिसका असर अरब के तिजारती रास्तों से लेकर दूर दराज इलाकों तक फैला हुआ था। जब अभी नबी करीम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत भी ना हुई थी, कहा जाता है कि वो अपनी इंजीनियरिंग में इतने माहिर थे कि उन्होंने बड़े बड़े बंद, नहरें और आबपाशी के निज़ाम कायम किए, जिनसे यमन के बाज़ इलाके सरसब्ज बागात में बदल गए थे। उनकी दौलत इस कदर ज़्यादा थी कि रूम के बादशाह भी उनके खुशबूदार तेल और अत्र के बदले सोना देते थे। और उनका गुरूर इस हद तक पहुंच गया था कि उनके एक बादशाह ने यह समझ लिया कि वो खाना काबा पर हमला करके महफूज वापस लौट आएगा, मगर वो कामयाब ना हो सका। और रिवायत के मुताबिक जब उसने मुक़द्दस सरजमीन की तरफ कदम बढ़ाने का इरादा किया, तो उसके अंजाम का आगाज वहीं से हो गया। आप देख रहे हैं नूर वर्स, और आज हम आपको कौम तुबा का मुकम्मल वाक़या पेश करेंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। उसका नाम असद अबू करेब था। क्लासिकी मौर्रिखीन बयान करते हैं कि वो उसी शिर्क व बुत परस्ती के माहौल में पैदा हुआ जिसमें उसके गिरदोपेश के तमाम लोग जिंदगी गुजार रहे थे। वही तराशे हुए पत्थर जो महल के कोनों में रखे होते थे, वही रोजाना के मरासिम, वही बेजान माबूद जिनके आगे उसके आबा व अजदाद बगैर किसी सवाल के सजदा रेज होते रहे थे। उसने जब पहली बार आंख खोली तो उसके सामने यही दुनिया थी, और फिर भी उसके अंदर कहीं गहराई में एक अजीब बेचैनी थी जो कभी मुकम्मल तौर पर मुतमईन ना हो सकी। वो एक अजीम जिसामत का इंसान बना, एक जंगजू, एक माहिर हिकमत अमली रखने वाला सिपह सालार। जब उसने तख्त संभाला तो ममलिकत हिमयर पहले ही ताकतवर थी, लेकिन असद अबू करेब के दौर में ये कुछ और ही बन गई। उसने सिर्फ यमन पर हुकूमत नहीं की, बल्कि उससे बाहर भी कदम बढ़ाया। उसकी फौजें शुमाल की तरफ बढ़ीं, सहराए अरब के वस्ती इलाकों से गुजरती हुई, नज्द को अबूर करती हुई, यहां तक कि शाम की सरहदों तक पहुंच गईं। वो इलाके जिन्हें आज हम सूरिया, फिलिस्तीन और उर्दुन के नाम से जानते हैं। बाज़ रिवायती मसादिर में यह भी जिक्र मिलता है कि उसके झंडे फारिस की सल्तनत के किनारों तक जा पहुंचे थे। शहर उसके आने से पहले ही तस्लीम हो जाते थे। कबाइल तोहफे लेकर सफ़ीर भेजते थे ताकि उन्हें अमन मिल जाए। वो बादशाह जो ये समझते थे कि अरब से कोई ताकत उन तक नहीं पहुंच सकती, अपने बेटों को उसके खेमे में झुकने के लिए भेजते थे। उसका काफिला एक दास्तान बन चुका था। जब असद अबू करेब चलता था तो वो खामोशी से नहीं चलता था। दस्तों हजारों सिपाही, घर सवार दस्ते, मुकम्मल तरतीब के साथ, ऊंटों के काफिले जो उफक तक फैले होते, झंडे हुआ में लहराता हुए, दूर से दफ और नक्कारों की आवाजें सुनाई देती थीं उससे पहले कि वो नजर आता। और उसके लश्कर की गिर्द इतनी बुलंद होती कि एक दिन की मसाफत से देखी जा सकती थी। पूरे शहर अपने घरों से निकलकर रास्तों के किनारे खड़े हो जाते थे ताकि उसका गुजर देख सकें। बच्चे अपने बापों के कंधों पर, बूढ़े गुर्द में आंखें सुकेड़ कर, ताजिर अपनी तिजारत छोड़कर सिर्फ ये मंजर देखते थे। और तुब्बा का गुजरना ऐसा होता था जैसे कोई ऐसी हकीकत सामने आ जाए जिसके बारे में लोग सिर्फ किस्सों में सुनते हैं। और वो ये सब जानता था, वो ये सब महसूस करता था। अब उसके बाद वाली सत्र गौर से पढ़ो, क्योंकि इस पूरी कहानी का रुख यहीं से बदलता है। ऐसी ताकत एक इंसान के साथ कुछ ना कुछ जरूर करती है। या तो वो उसे ताज पहना देती है, या फिर उसे तोड़ देती है।
اور اس سے پہلے آنے والے تقریباً ہر بادشاہ کے ساتھ یہی ہوا تھا کہ وہ ٹوٹ گئے تھے، لیکن اس راستے میں کہیں اسد ابو کریب نے وہ کام کیا جو اس سے پہلے کوئی تبا نہ کر سکا تھا۔ وہ رک گیا اور اس نے سننا شروع کیا۔ روایات میں آتا ہے کہ اپنی شمالی فتوحات کے دوران وہ ایک ایسے علاقے میں پہنچا جہاں اہل کتاب کے 2 عالم رہتے تھے۔ یہ وہ لوگ تھے جن کے پاس انبیاء کرام علیہم السلام کی تعلیمات کے کچھ آثار باقی تھے۔ ایک اللہ، ایک رب، ایک خالق کا پیغام، نہ کوئی شریک، نہ تراشے ہوئے بت، نہ ایسے پتھر جنہیں تم کاٹو تو ان سے خون نہ نکلے اور جن کے سامنے سجدہ کرو تو وہ کوئی جواب نہ دیں۔ قدیم مورخین بیان کرتے ہیں، واللہ سبحانہ و تعالی عالم، کہ اس بادشاہ نے ان علماء کو قتل کرنے کا حکم نہیں دیا، نہ انہیں اپنی سرزمین سے نکالا، نہ ان کی باتوں کا مذاق اڑایا، بلکہ وہ ان کے سامنے بیٹھا، ان سے سوالات کیے، اور ان کے جوابات میں کچھ ایسا تھا جو اس کے دل کے اس حصے تک جا پہنچا جہاں بت کبھی اثر نہ کر سکے تھے۔ روایات میں یہ بھی ذکر ملتا ہے کہ اس عظیم فاتح نے توحید کو قبول کیا۔ اس نے اپنا دل اللہ تعالیٰ کی طرف موڑ لیا اور ان تمام انبیاء کرام علیہم السلام کی میراث کا احترام کیا جو اس سے پہلے زمین پر تشریف لا چکے تھے۔ اس کے ایمان کی کیفیت کیا تھی؟ اس کی گہرائی کتنی تھی؟ اور اس نے کس انداز میں اللہ کو پہچانا؟ ان تمام حقیقتوں کا کامل علم صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس ہے۔ لیکن روایات اس بات پر متفق ہیں کہ اس واقعے کے بعد اس نے ایک نئے سفر کا آغاز کیا، ایک ایسا سفر جو اسے ایک ایسے شہر تک لے جانے والا تھا جسے اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، ایک ایسا شہر جس کے لوگ اپنے گھروں سے نکل کر اس کے استقبال کے لیے بھی تیار نہ ہوئے، اور یہی شہر اس کی زندگی کا رخ بدلنے والا تھا۔ پھر اس کا لشکر مغرب کی سمت روانہ ہوا۔ وہ وادیوں سے گزرا، پہاڑی دروں کو عبور کیا، تپتے ہوئے ریگستانوں سے نکلا، یہاں تک کہ اس کے سپاہیوں نے دن گننا چھوڑ دیے۔ وہ ایسے کینوؤں سے گزرے جن کا پانی ان کے پیچھے خشک ہو جاتا تھا۔ راتیں اتنی سرد ہوتیں کہ اونٹ سورج نکلنے تک آگے بڑھنے سے انکار کر دیتے۔ کئی ہفتوں تک لشکر مسلسل سفر کرتا رہا۔ بعض قدیم مآخذ میں آتا ہے کہ اس کے جرنیل بھی حیران ہونے لگے تھے کہ آخر ان کا بادشاہ انہیں کہاں لے جا رہا ہے، کون سا شہر، کون سی سلطنت، کون سا دشمن ایسا ہے جس کے لیے اتنا طویل اور سخت سفر کیا جا رہا ہے۔ پھر ایک دن دور افق پر ایک شہر نمودار ہوا۔ وہ ان عظیم شہروں جتنا شاندار نہ تھا جنہیں وہ فتح کر چکا تھا، نہ اس میں ان محلات جیسی چمک تھی جنہیں وہ پیچھے چھوڑ آیا تھا۔ پہاڑوں کی تاریک چوٹیوں کے درمیان پتھروں سے بنی چند سادہ سی عمارتیں آباد تھیں۔ یہی مکہ تھا۔ لشکر شہر کے بیرونی حصے میں آ کر رک گیا۔ بادشاہ نے اپنی کمر سیدھی کی، اپنی چادر درست کی اور انتظار کرنے لگا۔ یہ منظر اس کے لیے نیا نہیں تھا، وہ ان لمحات کا عادی ہو چکا تھا۔ نقاروں کی آوازیں، لہراتے ہوئے جھنڈے، کھلتے ہوئے دروازے، گلیوں میں امڑتے لوگ، اس کا نام پکارتی آوازیں، مائیں جو اپنے بچوں کو اٹھا کر اس کی ایک جھلک دکھاتے، تاجر جو اپنی دکانیں چھوڑ کر باہر نکل آتے۔ شام کی سرحدوں سے لے کر فارس کے کناروں تک ہر شہر میں اس نے یہی منظر دیکھا تھا۔ تبا آتا تھا اور لوگ ٹھہر کر اسے دیکھتے تھے۔ وہ انتظار کرتا رہا۔ اس کے گھر سواروں کی اڑائی ہوئی گرد آہستہ آہستہ بیٹھ گئی۔ سورج مزید بلند ہو گیا، مگر کچھ نہ ہوا۔ نہ کوئی ہجوم گلیوں میں آیا، نہ کوئی وفد جھک کر سلام کرنے پہنچا، نہ کوئی خوف زدہ سردار مذاکرات کے لیے باہر نکلا۔ شہر ویسا ہی رہا جیسا پہلے تھا، خاموش، مصروف، اپنے معمولات میں گم، جیسے عرب کے سب سے بڑے لشکر کا مالک اس کے دروازے تک آیا ہی نہ ہو۔ پہلی مرتبہ اسد ابو کرب کے دل میں ایک عجیب کیفیت اٹھی، ایسی کیفیت جسے وہ خود بھی سمجھ نہ سکا۔ وہ احساس ٹھنڈے پانی کی طرح اس کی ریڑھ کی ہڈی میں اتر گیا۔ سپاہیوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ سپہ سالار اپنی زینوں پر بے چینی سے پہلو بدلنے لگے۔ وہ خاموشی ہر اس استقبال سے زیادہ بھاری تھی جو اس نے اپنی زندگی میں کبھی دیکھا تھا۔ اس نے اپنے وزیر کی طرف رخ کیا۔ اس کی آواز میں سختی نمایاں تھی۔ یہ کیسا شہر ہے؟ یہ لوگ کون ہیں؟ کوئی ہمارے استقبال کے لیے کیوں نہیں آیا؟
वजीर ने जवाब देने से पहले खुश्क होंठों पर जबान फेरी, फिर आहिस्ता से बोला, ए बादशाह, ये कोई आम शहर नहीं, इसके दरमियान एक घर है, ऐसा घर जो यादों से भी ज्यादा कदीम है। अरब के हर कबीले, हर सिमत, हर सहरा से लोग यहां आते हैं। वो उस घर का तवाफ करते हैं, उसकी ताजीम करते हैं। यहां उस घर की खातिर जमा होने वाले लोगों के हुजूम किसी भी लश्कर से ज्यादा बड़े होते हैं, यहां तक कि उस लश्कर से भी जो आपने कभी तैयार किया हो। ये सुनकर बादशाह के चेहरे के तासुरात बदल गए। वो आधे अरब को अबूर करके इस हुरूर के साथ आया था कि वो बादशाहों का बादशाह है, मगर अब उसे बताया जा रहा था कि इस छोटे से पथरीले शहर में एक ऐसी हकीकत मौजूद है जो उससे कहीं ज्यादा लोगों के दिलों को अपनी तरफ खींचती है। अब जरा गौर से सुनिए, क्योंकि आगे जो होने वाला था वो एक ऐसा सबक है जो अक्सर ताकतवर इंसानों को तोड़ देता है। तकब्बुर एक अजीब बीमारी है। ये दरवाजा खटखटाकर दिल में दाखिल नहीं होती, ये अचानक इंसान के अंदर उतरती है और चंद लम्हों में उसके पूरे बातिन को बदल कर रख देती है। रिवायात में आता है कि उस हौलनाक घड़ी में यमन के हुक्मरान ने मन ही मन में एक भयानक फैसला कर लिया। उसने सोचा कि वो इस मुकद्दस घर को मिस्मार कर देगा, इन लोगों को इबरत का निशान बना देगा और पूरी सरजमीन अरब को दिखा देगा कि असल सुल्तान कौन है। उसने ये अल्फाज जबान से तो अदा नहीं किए थे, लेकिन इन नापाक इरादों का दिल में आना ही था कि अल्लाह के हुक्म से उस पर अजाब की दस्तक हुई। अचानक उसके सर में कड़कती बिजली जैसा दर्द उठा और वो लड़खड़ा गया। जब उसने अपने चेहरे पर हाथ फेरा तो वो खून से लाल हो चुका था। पहले नाक से खून निकला, फिर मुंह से, फिर आंखों से और फिर कानों से। उसी लम्हे उसके जिस्म से ऐसी घनावनी बू उठी कि करीब खड़े सिपाही मुंह पर कपड़ा रखकर पीछे हट गए। वो मुहाफिज जिन्होंने बादशाह के साथ मैदान जंग में खून बहाया था, वो अपने आका के करीब खड़े होने की सकत भी खो बैठे। पूरी ममलिकत के माहिर हुक्मा और तजुर्बाकार तबीब बुलाए गए, जिन्होंने बड़ी बड़ी वबाओं का इलाज किया था। पहले मुआलिज ने जुनूब के साहिलों से लाई गई जुड़ी बोटियां मिलाएं, लेकिन खून का बहाव और तेज हो गया। दूसरे ने फारिस के नुस्खे आजमाए, मगर वो भी नाकाम रहा। तीसरे ने यूनानी तिब का सहारा लिया, लेकिन खेमे से बाहर निकलकर 3 बार हाथ धोए और सालारों से कह दिया कि वो अब वापस नहीं आएगा। पहले दिन के इख्तिताम तक रियासत का हर बड़ा हकीम हार मान चुका था और दूसरे दिन तक सब उम्मीदें दम तोड़ गईं। जरा रुक कर सोचिए कि उस बादशाह को लगने वाली ये बीमारी जमीन की नहीं थी, बल्कि ये उस रब की तरफ से वार्निंग थी जिसने इस घर को बादशाहों के इरादों से बहुत पहले ही मुकद्दस कर दिया था। कई दिन और हफ्ते गुजर गए। बादशाह की हालत बिगड़ती गई। वो बदबू इतनी शदीद थी कि उसका ख्वेमा लश्कर से दूर सहरा के एक कोने में तन्हा नस्ब करना पड़ा, जैसे कोई कोढ़ी हो। सिपह सालार कपड़े से मुंह ढांप कर काना फूसियां करने लगे और खादिम महज जरूरत के तहत अंदर जाते और सरपट भाग निकलते। वो हुक्मरान जिसके गिर्द कभी हुजूम होता था, अब मौत की बू से महकते तन्हा खेमे में पड़ा था। फिर एक शाम सूरज ढलने से पहले एक सन रसीदा आलिम दीन वहां पहुंचा, जो बादशाह के काफले के साथ तवील अरसे से था। उसने इंतजार किया जब तक कि तमाम दुनियावी तदबीरें फेल न हो गईं। वो बादशाह के करीब बैठा, कोई दवा नहीं दी, बल्कि खामोशी से देखता रहा और फिर ठहरे हुए लहजे में बोला कि ऐ बादशाह, ये मर्ज जमीनी नहीं है, इसे कोई बोटी या हकीम ठीक नहीं कर सकता, क्योंकि ये आसमानों वाले का अजाब है। मैंने तुमसे पहले 3 तुब्बा बादशाहों की खिदमत की है और उनके उरूज व जवाल को करीब से देखा है। मैंने एक ही सबक सीखा है कि जब बदन से खून रिसने लगे और दवा असर ना करे, तो समझ लो कि जख्म जिस्म पर नहीं, बल्कि रूह और नीयत पर लगा है। बादशाह ने यह सुनकर खामोशी से आंखें मूंद लीं। अगर तुम्हारे दिल में कोई इरादा, कोई सोच या इस सरजमीन के खिलाफ कोई मंसूबा पैदा हुआ है, तो उसे फौरन तर्क कर दो। अभी तौबा कर लो, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। क्योंकि ऐ बादशाह, जिस घर के खिलाफ तुमने हाथ उठाया है, ये यहां के लोगों का नहीं है, बल्कि ये अपने रब का है, और उसके रब ने तुम्हारी खामोश पुकार सुन ली है। बादशाह उसे टिकटकी बांध कर देखता रहा और उसी लम्हे उसे इदराक हो गया
کہ وہ تمام چہرے جنہیں اس نے فتح کیا، وہ تمام شہر جو اس کے سامنے جھکے، اور وہ تمام پرچم جو اس کے قدموں میں گرے، اس خیمے میں ان کی کوئی حیثیت نہیں تھی۔ یہاں صرف اللہ کی بادشاہت تھی، جو ہر دنیاوی تخت سے بلند ہے، اور اس نے اس چیز پر ہاتھ ڈالا تھا جسے اس عرش والے نے محترم بنایا تھا۔ اس نے اپنا رخ خیمے کی دیوار کی طرف کر لیا، عالم اور خادموں سے دور ہو کر وہ اپنی ذات میں سیمٹ گیا۔ روایات بتاتی ہیں کہ وہ رات اس کی زندگی کی طویل ترین رات تھی۔ وہ نہ سویا، نہ کھانا مانگا، اور نہ پہرے داروں کو اندر آنے دیا۔ چراغ ایک ایک کر کے بجھتے گئے، لیکن اس نے انہیں دوبارہ روشن کرنے کا حکم نہ دیا۔ اپنے سینے کی گہرائیوں میں اس نے اللہ کے حضور توبہ کی۔ اس نے وہ سچ تسلیم کر لیا جو اس کے خاندان کے کسی حکمران نے کبھی نہیں مانا تھا، کہ جس گھر کو اس نے دھمکی دی وہ اس کے تاج و تخت سے کہیں عظیم رب کی ملکیت ہے۔ اسے احساس ہوا کہ کندھوں پر موجود سلطنت اس کی نہیں، اس کے پھیپھڑوں میں چلنے والی سانس اس کی نہیں، اور عرب کی زمین پر اس کا ہر قدم صرف اللہ کے حکم اور اس کی رحمت سے اٹھ رہا تھا۔ اس نے اپنا ارادہ بدل لیا اور اپنا دل پھیر لیا۔ بالکل خاموشی سے، کسی دکھاوے کے بغیر اس نے رجوع کیا، اور روایات کہتی ہیں کہ اللہ کے اذن سے خون کا بہنا رک گیا۔ یہ بتدریج نہیں ہوا، بلکہ اسی لمحے آنکھوں اور منہ کا خون خشک ہو گیا۔ وہ غلیظ بدبو جس نے خیمہ خالی کر دیا تھا ایسے غائب ہوئی جیسے کبھی تھی ہی نہیں۔ اس کی جلد صاف ہو گئی اور توانائی لوٹ آئی۔ خادم جو پہلے ہچکچا رہے تھے وہ قریب آئے، اور ہفتوں بعد پہلی بار کسی نے اس سے منہ نہ پھیرا۔ وہ اپنی ہلاکت کے دہانے تک پہنچ چکا تھا، اور اللہ سبحانہ و تعالی نے اسے واپس کھینچ لیا۔ اب یہاں رک کر غور کیجیے، کیونکہ ہم میں سے بہت سوں کو یہ بات سننے کی ضرورت ہے کہ وہ بادشاہ جو شہروں کو خاک میں ملا سکتا تھا اور زمین کی کسی فوج سے نہیں ڈرتا تھا، اسے صرف ایک ناپاک ارادے نے مٹی میں ملا دیا، جسے کسی نے سنا تک نہ تھا۔ اور جیسے ہی اس نے اپنے مالک کی طرف رجوع کیا اور اس کا دل عرش الہی کے سامنے جھکا، وہ عذاب ٹل گیا۔ یہی اللہ سبحانہ و تعالی کی شان ہے، اور یہی حقیقی توبہ ہوتی ہے، نہ شور مچانے والی، نہ لوگوں کو دکھانے والی، نہ ظاہری کمالات سے بھری ہوئی، بلکہ سچی توبہ، دل کی گہرائی سے نکلنے والی توبہ۔ اگر ایک ایسا بادشاہ جس کے ہاتھ بے شمار گناہوں سے بھرے ہوئے تھے اللہ کی طرف پلٹ سکتا ہے، تو پھر ہم اور آپ ان چھوٹے چھوٹے گناہوں کو کیوں پکڑے بیٹھے ہیں جنہیں چھوڑنا ہمارے لیے مشکل لگتا ہے؟ جب وہ بادشاہ اس خیمے سے باہر نکلا تو وہ وہی شخص نہیں تھا جو مکہ میں داخل ہوا تھا۔ اس نے حکم دیا کہ اس کی سلطنت کے بہترین کپڑے لائے جائیں، سب سے نفیس ریشم، سب سے قیمتی رنگ اور شاہی خزانوں کا سب سے اعلیٰ لباس۔ پھر اس نے ایک ایسا کام کیا جو اس سے پہلے کسی بادشاہ نے نہیں کیا تھا۔ اس نے اپنے ہاتھوں سے بیت اللہ کو غلاف پہنایا، تعظیم کے ساتھ، شکر گزاری کے ساتھ، اور اس خوف کے ساتھ جو اسے اس عذاب کی یاد دلا رہا تھا جو اس کے بالکل قریب آ چکا تھا۔ یہاں ذرا رکیے، کیونکہ بہت سے مسلمان وہ بات نہیں جانتے جو اب آپ سننے والے ہیں۔ ہر سال لاکھوں حاجیوں کے سامنے کعبۃ اللہ پر نیا غلاف چڑھایا جاتا ہے، سیاہ ریشم، سنہری دھاگے اور قرآن مجید کی آیات جو اس کے کناروں پر نقش ہوتی ہیں۔ لوگ اسے دیکھ کر روتے ہیں، تصویریں لینے والے بہترین منظر ڈھونڈتے ہیں، بچے حیرت سے اسے تکتے رہ جاتے ہیں۔ مگر قدیم روایات بیان کرتی ہیں کہ سب سے پہلے اس مقدس گھر کو غلاف پہنانے والا ہاتھ ایک ایسے بادشاہ کا تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے 1000 سال پہلے گزرا تھا۔ وہ بادشاہ تبا تھا۔ اب اس قصے کا اگلا حصہ توجہ سے سنیے، کیونکہ یہی وہ بات ہے جو اکثر لوگوں سے چھپا دی جاتی ہے۔ بادشاہ اب مکہ سے روانہ ہونے والا ہے۔ وہ ایک دوسری وادی میں داخل ہوگا، اور اس وادی میں اس کے علماء کچھ ایسا دیکھیں گے کہ ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں گے۔ پھر وہ ایک خط لکھے گا، اور وہ خط 1000 برس کا سفر طے کر کے آخرکار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں تک پہنچے گا۔ یہی وہ لمحہ ہے جو ثابت کرتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی کبھی کسی چیز کو فراموش نہیں کرتا۔ اس ویڈیو کو یہاں بند مت کیجیے۔ مکہ سے ایک بدلا ہوا انسان نکلا تھا۔ اب لشکر کے جھنڈے شمال کی طرف بڑھ رہے تھے، مگر پہلے کی نسبت
आहिस्ता। फतूहात की भूख कम हो चुकी थी, रास्तों के साथ सब्र बढ़ चुका था। सिपाहियों ने यह तब्दीली महसूस की। सिपह सालार आपस में सरगोशियां करने लगे। यमन से निकलने वाला तुब्बा वो नहीं था जो अब उनकी क़यादत कर रहा था। फिर कई हफ्तों के सफर के बाद लश्कर एक वादी में दाखिल हुआ। सियाह आतिश फिशानी पत्थर पहाड़ियों पर बिखरे हुए थे। दूर खजूरों के दरख्त नजर आते थे। दो बड़े पथरीले सिलसिले एक सरसब्ज मैदान को अपने दरमियान समेटे हुए थे। वहां चलने वाली हवा अरब के बाकी हिस्सों से मुख्तलिफ महसूस होती थी, नर्म, पुरस्रार और अजीब तौर पर मानूस। बादशाह के साथ मौजूद उलमा अचानक खामोश हो गए। उनमें से एक अपनी सवारी से उतरा, फिर दूसरा। वो घुटनों के बल बैठ गए। उन्होंने मिट्टी को हाथों में उठाया और उंगलियों के दरमियान बहने दिया। वो दरख्तों को गौर से देखते, पहाड़ियों को गिनते, अपनी नजरें पहाड़ों की लकीरों पर दौड़ाते रहे। फिर अचानक उनकी आंखों से आंसू बहने लगे। मगर क्यों? आखिर एक अजीम सल्तनत के ये आलम एक वादी के दरमियान खड़े होकर क्यों रो रहे थे? क्योंकि उनकी कदीम तरीन कुतुब में, जो उनसे पहले आने वाले अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलाम की तालीमात से मुंतकिल होती चली आ रही थीं, एक ही जगह की तरफ वाज़े इशारा किया गया था। एक ऐसी बस्ती जहां दो हर्रों के दरमियान जमीन हो, खजूरों के दरख्तों से आबाद खत्ता और दो पहाड़ी सिलसिलों के दरमियान एक वादी, जहां एक दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला का आखिरी रसूल तशरीफ लाएंगे, तमाम नबूवतों के सिलसिले के खातम। और वो लोग इसी जगह खड़े थे। वो सब बादशाह की तरफ मुतवज्जे हुए। उनकी आवाजें लरज रही थीं। ए हमारे बादशाह, हम इस वादी को छोड़ नहीं सकते, ना अब न कभी। तमाम निशानियां यहां मौजूद हैं। पिछले अंबिया की कुतुब में जिस नबी का वादा किया गया है, वो इसी जमीन पर आने वाले हैं। हमें मालूम नहीं कब। मुमकिन है हमारी जिंदगी में ना आए, मुमकिन है हमारी औलाद की जिंदगी में भी ना आए, लेकिन वो जरूर आएंगे। और हम उन लोगों में शामिल नहीं हो सकते जो उनके आने से पहले ही इस जगह से एक दिन पहले भी रुखसत हो जाएं। बादशाह ने सुना। उसने वादी पर एक बार फिर नजर दौड़ाई। पहाड़ों को देखा, खजूरों को देखा, और वो मिट्टी देखी जो उसके उलमा की उंगलियों से फिसल रही थी। फिर उसने इजाजत दे दी। वहां बस्तियां आबाद होने लगीं। एक मुआशरा वजूद में आया, और उन तामीरात के दरमियान कदीम रिवायात के मुताबिक एक ऐसा घर भी बनाया गया जिसका मकसद मुख्तलिफ था। एक ऐसा मकान जो एक मेहमान के लिए तैयार किया जा रहा था, जो अभी पैदा भी नहीं हुआ था। एक ऐसी हस्ती के लिए आरामगाह जिसका नाम अभी मालूम नहीं था, मगर जिसके आने पर यकीन कामिल था। एक घर जो सदियों तक खामोश, खाली और इंतजार में खड़ा रहा। फिर उस बादशाह ने एक और अजीब काम किया। वो बैठ गया। बाज बात के तारीखी अक़वाल के मुताबिक, जिनकी तफसील सही अहादीस के दर्जे पर साबित नहीं, उसने एक खत लिखा, और वो खत उसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम किया, जिनकी आमद का अभी दुनिया में ऐलान नहीं हुआ था। उसने उसे मुहरबंद किया और अपने उलमा के सरदार के सुपुर्द करते हुए एक वसीयत की। इसे अपने हाथ से अपने बेटे को देना, फिर वो अपने बेटे को दे। नस्ल दर नस्ल ये अमानत चलती रहे, यहां तक कि जब ये रसूल इस वादी में तशरीफ लाएं, न उससे पहले न उसके बाद, तो ये खत उनके मुबारक हाथों में पेश कर दिया जाए। यूं एक बादशाह का खत एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम हजारों बरस के फासले से वक्त की तहों में महफूज कर दिया गया। जरा तसव्वुर कीजिए उस ईमान का जो ऐसी तहरीर लिखने के लिए दरकार था, और उस यकीन की गहराई को सोचिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला, वो ज़ात जिसने आसमानों को पैदा किया, जिसने उस बादशाह के दिल को मक्का के दरवाज़ों पर तबाही से हटा दिया था, वही अल्लाह इन अल्फाज को सदियों तक महफूज रखेगा। ऐसे ज़मानों में जहां कोई आंख देख भी न सकती थी। वमा काना रब्बुका नसिया, यानी और आपका रब कभी भूलने वाला नहीं। सूरा मरियम 1964। बादशाह उस वादी से वापस रवाना हुआ। उलमा वहीं ठहर गए, और वो खत अपने सफर पर निकल पड़ा। बाप से बेटे तक, बेटे से उसके बेटे तक, नस्ल दर नस्ल, ऐसे दौरानियों से गुजरता हुआ जिनमें ऐसी जंगें हुईं जिन्हें तारीख ने भी मुकम्मल तौर पर महफूज ना किया। ऐसे कहत आए जिन्होंने बस्तियां वीरान कर दी।
ایسے قبائل ابھرے اور مٹ گئے، ایسی نسلیں آئیں اور چلی گئیں جنہوں نے اس شخص کو کبھی نہیں دیکھا تھا جس کی تحریر وہ حفاظت سے سنبھالے ہوئے تھے۔ مگر حکم ایک ہی رہا، اسے محفوظ رکھو، آگے منتقل کرو، وہ آنے والے ہیں۔ 1000 سال گزر گئے، ہمیر کی سلطنت مٹ گئی۔ اس کے بعد کئی سلطنتیں ابھریں اور خاک میں مل گئیں، سرحدیں بدل گئیں، زبانیں تبدیل ہو گئیں۔ تبا کے بادشاہ محض پرانے صحیفوں کے نام رہ گئے، پھر یادوں کے دھندلے حصے، پھر ایسے نام جنہیں یمن کے باہر شاید ہی کوئی جانتا تھا۔ مگر وہ خط مسلسل آگے بڑھتا رہا۔ پھر ایک دن وہی وادی جہاں 1000 سال پہلے علماء روئے تھے، اچانک زندہ ہو گئی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کرتے ہوئے اس شہر میں داخل ہوئے، جسے بعد میں مدینہ کہا گیا، اور ان کے استقبال کے لیے انصار، مددگار، ہر گھر سے نکل آئے۔ ہر دروازہ کھلا تھا، لوگ ان کے اونٹ کے ساتھ دوڑ رہے تھے اور پکار رہے تھے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے پاس قیام فرمائیے، ہمارے گھر کی عزت قبول کیجیے، جو کچھ ہمارے پاس ہے سب حاضر ہے۔ مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دعوہا فإنہا مأمورہ، یعنی اسے چھوڑ دو، یہ حکم یافتہ ہے۔ اونٹ کسی انسان کے اختیار میں نہیں تھا، وہ ایک ایسے حکم کے تحت چل رہا تھا جو بارش کی سمت کو بھی بدل دے، اور وہ چلتا رہا، بڑے بڑے گھروں سے آگے، امیروں کے محلات سے آگے، ان لوگوں سے آگے جو ایک رات کی میزبانی کے بدلے اپنی سب دولت لٹا سکتے تھے۔ وہ اونٹ چلتا رہا اور پورا شہر اس کے پیچھے چلتا رہا۔ پھر آخر کار ایک خاص دروازے کے سامنے آ کر وہ بیٹھ گیا۔ وہ دروازہ ابو ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ کا تھا، نہ سب سے زیادہ دولت والا، نہ سب سے زیادہ طاقتور، مگر بعض قدیم روایات کے مطابق وہ اسی نسل سے تھا جس کے ایک فرد نے 1000 سال پہلے اس بادشاہ سے وادی میں ٹھہرنے کی درخواست کی تھی۔ وہی خاندان، وہی نسب، وہی امانت جو نسلوں سے ہاتھوں میں منتقل ہوتی آئی تھی، اور وہ خط اب بھی ان کے پاس تھا، جسے گھر کے ایک خادم ابو لیلی کے پاس محفوظ رکھا گیا تھا۔ جب ابو ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ نے یہ جان لیا کہ ان کے معزز مہمان کون ہیں، تو انہوں نے فوراً اس خط کو طلب کیا۔ ابو لیلا آگے بڑھا، اس کے ہاتھ میں مہر بند کاغذ تھا۔ اس نے ابھی تک کوئی بات نہیں کی تھی، نہ اپنا نام بتایا تھا، نہ یہ کہا تھا کہ وہ کیا لے کر آیا ہے۔ مگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بولنے سے پہلے ہی اس کی طرف دیکھا اور فرمایا، تمہارا نام ابو لیلا ہے، اور یمن کے بادشاہ کا وہ خط جو تم اپنے پاس رکھتے ہو، اسے میرے پاس لاؤ۔ وہ شخص ساکت رہ گیا، جیسے وقت تھم گیا ہو۔ مجلس پر خاموشی چھا گئی۔ پھر اس نے خط آگے کیا۔ روایتوں میں آتا ہے کہ جب وہ خط پیش کیا گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مبارک چہرہ اٹھایا اور فرمایا، مرحباً بالاخ الصالح تبا، یعنی نیک بھائی تبا کو خوش آمدید ہو۔ پھر فرمایا، رک جاؤ، یہیں بیٹھ جاؤ۔ ایک ایسا بادشاہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے 1000 سال پہلے گزرا، جس نے اپنی آنکھوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا، نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے ایک آیت سنی، نہ وحی کے نزول کا زمانہ پایا، مگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت سے اس کا دل ایمان کی طرف مائل ہوا، اس نے تصدیق کی، اس نے سلام بھیجا، صدیوں کے فاصلے سے ایک سچائی کا گواہ بن گیا۔ اور جب وہ خط آخرکار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بھائی کہہ کر یاد فرمایا۔ لیکن یہاں وہ بات ہے جو اکثر لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اہم خیر ام قوم تبع والذین من قبلہم، کیا یہ لوگ بہتر ہیں یا تبع کی قوم اور وہ لوگ جو ان سے پہلے گزر چکے؟ ہم نے انہیں ہلاک کر دیا، بے شک وہ مجرم تھے۔ ذرا رکیے، اس بات پر غور کیجیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں تبع کو اکیلا ذکر نہیں کیا، بلکہ قوم تبع فرمایا۔ بادشاہ نجات پا گیا، بادشاہ ایمان لے آیا، اس کا دل ہدایت کی طرف مڑ گیا، اور اس کا نام آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر عزت کے ساتھ لیا گیا، مگر اس کی قوم نے اس کی پیروی نہ کی۔
وہی قوم جس کے لیے وہ حکمران تھا، وہی لوگ جنہوں نے کبھی اس کے آنے پر شہر بسائے تھے۔ جب توحید کی دعوت آئی تو انہوں نے انکار کر دیا۔ انہوں نے اپنے تراشے ہوئے پتھروں کو تھام لیا، وہ اپنے باطل معبودوں سے چمٹے رہے۔ انہوں نے ان عبادت گاہوں کو ترجیح دی جو ان کے باپ دادا نے بنائی تھیں، اس سچائی کے مقابلے میں جو ان کے اپنے بادشاہ نے ان تک پہنچائی تھی۔ اور یہاں وہ سبق ہے جو ایک ہی سانس میں ہزاروں غلط فہمیوں کو توڑ دیتا ہے۔ ایمان وراثت میں نہیں ملتا، ایمان ادھار نہیں لیا جا سکتا۔ باپ کا عقیدہ اس بیٹے کو نجات نہیں دیتا جو اس سے منہ موڑ لے۔ بادشاہ کی توبہ اس قوم کو بچا نہیں سکتی جو اس کے پیغام کا مذاق اڑائے۔ ہر ایک نفس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے اکیلا کھڑا ہوگا۔ اب ذرا واپس چلتے ہیں جنوب کی طرف، یمن کی سرزمین کی طرف، اس سلطنت کی طرف جہاں سے وہ بادشاہ نکلا تھا۔ وہ عظیم بند اب بھی کھڑا تھا، باغات اب بھی سرسبز تھے، بحری جہاز اب بھی سفر کر رہے تھے۔ باہر سے دیکھنے والے کے لیے کچھ بھی نہیں بدلا تھا۔ مغرب اپنی دوپہر کی دھوپ میں ویسے ہی چمک رہا تھا جیسے ہمیشہ چمکتا تھا۔ بازاروں کا شور برقرار تھا، خزانے اب بھی بھرے ہوئے تھے۔ جو کوئی وہاں سے گزرتا اس کے لیے یہ عرب کا سب سے خوشحال خطہ ہی تھا۔ مگر اس سب کے نیچے ایک خرابی بہت عرصے سے جڑ پکڑ رہی تھی۔ ان کی طرف رسول بھیجے گئے تھے۔ قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ انہوں نے رسولوں کو جھٹلایا۔ ان کی تعداد اور تفصیل ہمیں واضح طور پر نہیں بتائی گئی، مگر تنبیہ موجود تھی۔ ایسے لوگ جو اپنی ہی زبان میں ان کے پاس آئے، انہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کی طرف بلاتے رہے، ان انبیاء کی یاد دلاتے رہے جو پہلے عرب کی سرزمین پر گزر چکے تھے۔ انہیں خبردار کرتے رہے کہ کوئی بھی سلطنت، چاہے وہ کتنی ہی بلند کیوں نہ ہو، اس ہستی سے بڑی نہیں ہو سکتی جس نے اسے کھڑا کیا ہے۔ اور تبا کی قوم ہنس پڑی۔ انہوں نے رسولوں کا مذاق اڑایا، انہیں اپنے شہروں سے نکال دیا۔ وہ پھر سے اپنے تراشے ہوئے پتھروں، بے جان مورتوں اور ان جھوٹے خداؤں کی طرف لوٹ گئے جنہیں ان کے دادا نے گھڑا تھا اور باپ دادا نے سوارا تھا۔ وہ اپنے مال و دولت میں ڈوب گئے۔ اشرافیہ نے فضول خرچی میں مقابلہ شروع کر دیا۔ گلیاں فساد سے بھر گئیں، بے حیائی ایک رواج بن گئی، تکبر ایک شناخت بن گیا۔ ہر نسل اپنے سے پہلے سے زیادہ گہرائی میں گرتی گئی، اور ان میں سے کوئی بھی کبھی اتنا نہیں رکا کہ آسمان کی طرف دیکھ سکے۔ وَأَصْحَابُ الْأَيْكَةِ وَقَوْمُ التُّبَّةِ كُلٌّ كَذَّبَ الرُّسُلَ فَحَقَّ وَعِيدِ۔ اور گھنے درختوں والوں اور تبا کی قوم نے سب رسولوں کو جھٹلایا تو ان پر وعدِ عذاب ثابت ہو گیا۔ فَأَصْبَحُوا لَا يُرَىٰ إِلَّا مَسَاكِنُهُمْ۔ پس انجام یہ ہوا کہ ان کے گھروں کے سوا کچھ باقی نہ رہا۔ یہی خلاصہ ہے اس انجام کا جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی قوم کو بار بار تنبیہ دینے کے بعد پکڑ لیتا ہے تو پھر تفصیل کم اور حقیقت زیادہ بولتی ہے۔ اب ذرا تصور کیجئے، آغاز ایک معمولی سی چیز سے ہوا۔ مغرب کے عظیم بند کی ایک سمت میں ایک باریک سی دراڑ، ایک ہلکی سی رساؤ، ایسا مسئلہ جو پرانے انجینئر 1-2 گھنٹوں میں درست کر دیتے، مگر وہ پرانے انجینئر جا چکے تھے۔ ان کے بیٹے صرف تنخواہیں لے رہے تھے، مگر محنت اور احتیاط ان کے ساتھ دفن ہو چکی تھی۔ وہ بند اب ایک علامت بن چکا تھا، ایک یادگار، ایسی چیز جسے امیر لوگ سراہتے تھے اور غافل لوگ نظر انداز کرتے تھے۔ دن گزرتے گئے، دراڑ بڑی ہونے لگی، پانی وہاں سے رسنے لگا جہاں کبھی پانی کا تصور بھی نہیں تھا۔ ایک مزدور نے اطلاع دی، ایک سردار نے اس کا مذاق اڑا دیا، پھر دوسری طرف ایک اور دراڑ نمودار ہوئی، پھر ایک اور، پھر ایک ہلکی سی لرزش بند کے پتھروں میں دوڑ گئی۔ وہ لرزش جسے پہلے زمانے کے انجینئر نیند میں بھی محسوس کر لیتے تھے، مگر اب کوئی نہیں سن رہا تھا۔ پھر ایک رات وہ لمحہ آ گیا، بند ٹوٹ گیا۔ 600 میٹر سے زیادہ پھیلی ہوئی دیوار، صدیوں کی محنت، وہ معجزاتی نظام جس نے ریگستان کو جنت میں بدل دیا تھا۔ اور پھر جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فیصلہ فرمایا تو وہی پانی جو ان کی زندگی کا سبب تھا، ان کی تباہی کا آغاز بن گیا۔ وہ پانی جو انہیں صدیوں سے مالا مال کرتا آیا تھا، وہی انہیں بہا کر لے گیا۔ باغات اجڑ گئے، کھیت ڈوب گئے، انار کے درخت جڑوں سمیت اکھڑ گئے، کھجوروں کے درخت پانی کی لہروں میں بہہ گئے۔ نچلا شہر لمحوں میں ختم ہو گیا،
और ऊपर वाले हिस्से के लोग अभी तक अपनी दुनिया में थे कि उनकी सल्तनत खत्म हो चुकी थी। फ़अरसलना अलैहिम सैलल आरिम, यानी फिर हमने उन पर बंद के टूटने का सैलाब भेज दिया। तिजारत के रास्ते टूट गए, सल्तनत बिखर गई, कबाइल मुंतशिर हो गए। वही सहरा जिसे उनके आबा व अजदाद ने अपने काबू में कर लिया था, आहिस्ता आहिस्ता, खामोशी से, मगर मुसलसल उन पर गालिब आता गया और आखिरकार उन्हें दफन कर दिया। एक ऐसी सल्तनत जो कभी तिजारती रास्तों पर हुक्मरानी करती थी और पूरे अरब में खौफ की अलामत थी, लम्हों में टूट कर बिखर गई और उन खंडरात में बदल गई जहां वो कभी अपनी बुलंदी पर खड़ी थी, न बरसों में बल्कि लम्हों में। आज आसार कदीमा के माहिरीन मारिब की सरजमीन पर चलते हैं और टूटी हुई पत्थर की दीवारें, आधे सुतून, किसी दीवार का साया और एक ऐसी जबान में लिखी हुई तहरीर के टुकड़े पाते हैं जिसे आज जिंदा लोग मुश्किल से ही पढ़ सकते हैं। यही वो सब कुछ बचा है उस सल्तनत का जो कभी रूमी बादशाहों को अपने काफलों का इंतजार करने पर मजबूर करती थी। उन खंडरात को देर तक देखो तो इंसान के सीने में एक सर्द सी कैफियत उतरने लगती है, क्योंकि सवाल ये नहीं कि कौम तुब्बा के साथ क्या हुआ, असल सवाल ये है कि हमें क्या चीज़ ये गुमान दिलाती है कि हम उनसे मुख्तलिफ हैं। इस लफ्ज़ पर ज़रा रुक जाइए, मुख्तलिफ, क्योंकि जैसे ही आप ये वीडियो बंद करेंगे, आप एक ऐसी दुनिया में वापस जाएंगे जो हैरत अंगेज तौर पर उसी दुनिया जैसी है जिसे कौम तुब्बा ने बनाया था। ऊंची इमारतें, इतनी बुलंद कि मारिब ने कभी उनका तसव्वुर भी नहीं किया था। तिजारत के रास्ते जो किसी हिमेरी बादशाह के ख्वाब से भी आगे निकल चुके हैं। दौलत आपके हाथ में मौजूद आले के जरिए उस रफ्तार से बह रही है जो कभी काफलों ने बहरा अहमर को अबूर करते हुए भी नहीं देखी थी। ऐसे शहर जो कभी सोते नहीं, ऐसे बाजार जो कभी बंद नहीं होते, और ऐसी आवाजें जो हर चीज पर बात करती रहती हैं, सिवाय उस जात के जिसने उन्हें बोलने के लिए सांस अता की। हम खुद को कायल करते हैं कि हम मुख्तलिफ हैं। हम कहते हैं कि हमारी इमारतें ज्यादा मजबूत हैं, हमारा इल्म ज्यादा गहरा है, हमारी साइंसी तरक्की ज्यादा बुलंद है। हम खुद को यकीन दिलाते हैं कि कुरान में जो तंबीहें आई थीं वो उन पर थीं, वो पुरानी कौमों पर, वो ख़त्म हो चुकी सल्तनतों पर, वो नाम जो हम तफासीर में पढ़ते हैं। मगर कौम तुब्बा ने भी खुद को यही समझाया था। वो अपने बंद के सामने खड़े थे, 600 मीटर की कामिल इंजीनियरिंग के साथ, और वो यकीन रखते थे कि उन्हें कोई चीज़ छू भी नहीं सकती। वो अपने बागात में चलते और उन लोगों पर हंसते जो कहते थे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला से डरो। वो अपने सोने, अपने बहरी जहाज़ों, अपनी फ़ौजों और पहाड़ों पर कंधा अपनी तहरीरों को देखते और ये फैसला कर लेते कि वो उसूल जो उनसे पहले हर कौम को गिरा चुके थे, उन पर लागू नहीं होंगे। और फिर एक सुबह वही हुआ जिसका उन्होंने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। पानी दीवार के उस हिस्से से आ गया जहां से उसका आना नामुमकिन समझा जाता था। जरा अपनी जिंदगी पर एक लम्हे के लिए गौर कीजिए, सच्चाई के साथ। कितनी बार अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपके दिन में, आपके हफ्ते में, आपके सामने तंबीहें भेजी हैं और आपने उन्हें नज़रअंदाज कर दिया। एक आयत जो आपके सामने आई और आपने स्क्रॉल कर दी। एक खुतबा जो आपके दिल के बीच में आ कर ठहर गया और फिर आपने उसे भुला दिया। एक जनाजा जिसके पास से आप गुजरे, किसी अजीज की बीमारी जिसने आपको लम्हे भर के लिए रोक दिया, किसी दोस्त की वो बात जो गलत वक्त पर कही गई मगर दिल को छू गई। रात के आखिरी पहर, एक खामोश सी आवाज जो कहती है वापस आ जाओ, और आपने फोन रखकर फिर वही सिलसिला शुरू कर दिया। हर वो कौम जो गिरी, वो एक लंबे, नर्म और सब्र के साथ आने वाली तंबीहों के बाद गिरी, और हर वो दिल जो जागता है वो भी उसी तरह जागता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिर्फ पैगाम नहीं दिया बल्कि हमारे लिए दुआ भी की। अपने घुटनों पर बैठकर, अपने मुबारक हाथ आसमान की तरफ उठाकर, उन लोगों के लिए जो अभी पैदा भी नहीं हुए थे कि उनकी उम्मत को उन अजाबों से बचा लिया जाए जिनसे पहली कौमें ना बच सकें, कि मारिब को निगल लेने वाला सैलाब मदीना को ना निगल सके, कि आद को मिटाने वाली हवा हमें मिटा ना दे। इस उम्मत पर सबसे बड़ी रहमतों में से एक ये भी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ हमारे साथ है। नहीं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कौम तुब्बा को कुरान में इसलिए नहीं जिक्र किया
کہ ہم انہیں بھول جائیں، بلکہ اس لیے مٹایا کہ ہم خود کو یاد رکھیں۔ بند ختم ہو گیا، باغات ختم ہو گئے، بادشاہ ختم ہو گئے، وہ ہجوم جو ان کی گزرگاہوں میں کھڑا ہوتا تھا سب ختم ہو گیا۔ تاجر، سپاہی، انجینئر، شاعر، وہ بچے جو کھجوروں کے سائے میں کھیلتے تھے، سب ایک ایک کر کے اپنے خالق کی طرف لوٹ گئے۔ اور ایک دن، اور یہ وہ بات ہے جو سننا کسی کو پسند نہیں، ہم وہ کھنڈر ہوں گے جنہیں کوئی اور دیکھ رہا ہوگا۔ کوئی کہیں ہمارے بنائے ہوئے شہروں میں چلے گا، ان بازاروں میں جن سے ہم کبھی جدا نہیں ہوتے تھے، ان بلند عمارتوں کے درمیان جنہیں ہم ناقابل شکست سمجھتے تھے، اور وہ ٹوٹی ہوئی دیواریں، آدھے ستون، کسی عمارت کا سایہ دیکھ کر پوچھے گا، یہاں کون رہتا تھا؟ اور اس دن اصل سوال یہ نہیں ہوگا کہ ہم نے کیا بنایا، بلکہ یہ ہوگا کہ کیا ہم نے اسے یاد کیا جس نے ہمیں بنایا تھا، اس سے پہلے کہ وہ ہمیں یاد دلاتا۔ اے اللہ، ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جو سننے کے بعد لوٹ آتے ہیں، ان میں نہیں جو مجبور کیے جانے کے بعد یاد کرتے ہیں۔ ہمارے دلوں کو نرم فرما اس سے پہلے کہ وہ سخت ہو جائیں۔ ہمیں اپنی تنبیہوں کو رد کرنے والوں میں شامل نہ فرما، ہمیں ان میں شامل فرما جو وقت سے پہلے پلٹ آتے ہیں۔ ہمیں اپنے حبیب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس دن جمع فرما جب کوئی بادشاہ، کوئی سلطنت، کوئی تاج، کوئی عمارت کسی کے کام نہ آئے گی سوائے ان کے جن کے دل تیری طرف لوٹ آئے۔ آمین ثم آمین۔ اگر یہ قصہ آپ کے دل کو ذرا بھی چھو گیا ہے تو اسے کسی اپنے سے ضرور شیئر کیجیے، شاید یہی اس کے لیے نصیحت بن جائے۔ اگر آپ ایسی مزید کہانیاں دیکھنا چاہتے ہیں جو دل کو خالق کی طرف واپس لے آئیں تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن آن کریں۔ اگلی ویڈیو جلد آ رہی ہے۔ اپنا خیال رکھیے، یہی آپ کے ساتھ جانے والی سب سے قیمتی چیز ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔